اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. مسجد إجابہ، یہ وہ مسجد ہے جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت لمبی نماز پڑھ کر تین دعائیں کی تھی. ایک دعا یہ تھی کہ اللہ میری امت کو عام قحط سالی سے ہلاک نہ فرما. دوسری یہ دعا یہ فرمائی تھی کہ اللہ میری امت کو اغیار کے تسلط سے ناکام اور ہلاک نہ فرما. یہ دونوں دعائیں قبول ہو گئی. تیسری دعا یہ فرمائی تھی کہ اللہ میری امت کو آپس کی خانہ جنگی سے محفوظ فرما. یہ دعا قبول نہیں ہوئی. مسلم شریف، اس مقام پر آج مسجد بنائی گئی ہے، اس کو مسجد الاجابہ کہتے ہیں. یہ مسجد جنت البقیع سے جانب شمال میں واقع ہے. اس میں جا کر دو رکعت نماز پڑھ کر دعا کرنا مستحب ہے. مسجد جمعہ، حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت اسعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ میں نماز جمعہ پڑھاتے تھے. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے آئے تو قبا میں قیام فرمایا. جمعہ کے دن وہاں سے مدینہ منورہ کے لیے روانگی ہوئی. مسجد قبا سے تقریباً 1 کلومیٹر کے فاصلے پر بنو سالم کی بستی میں نماز جمعہ ادا فرمائی. بنو سالم نے اس جگہ مسجد بنا لی جو مسجد جمعہ اور مسجد بنی سالم کہلاتی ہے. اس میں 650 نمازیوں کی گنجائش ہے. مسجد قبا، مسجد قبا وہ مسجد ہے جس کی تعمیر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے پتھر رکھا تھا، اور ہجرت کے بعد سب سے پہلے اس مسجد کی تعمیر ہوئی. اور یہی وہ مسجد ہے جس کے بارے میں قرآن کریم میں لَمَسْجِدٌ أُسِّسَ عَلَى التَّقْوَى فرمایا ہے. سورۃ توبہ، ترجمہ، وہ مسجد جو تقویٰ کی بنیاد پر تعمیر کی گئی. اب یہ مسجد بہت بڑی بن گئی ہے، سڑک سے متصل کھلے میدان میں ہے، اور یہ مسجد مسجد نبی سے تقریباً 3-4 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. مسجد قبا کی حاضری مستحب ہے. بہتر یہ ہے کہ سنیچر کے دن جائے، اس لیے کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر سنیچر کے دن مسجد قبا تشریف لے جایا کرتے تھے، مسجد میں حاضر ہو کر نفل نماز پڑھے. ایک حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسجد قبا میں نماز پڑھنا ثواب کے اعتبار سے ایک عمرہ کے مانند ہے. ترمذی، ایک دوسری حدیث میں ہے کہ جو شخص اپنے گھر میں وضو کر کے مسجد قبا آتا ہے پھر اس میں نماز پڑھتا ہے تو اس کے لیے ایک عمرہ کے برابر ثواب ہے. ابن ماجہ، مسجد قبلتین، اس مسجد میں دو محراب ہے، ایک بیت المقدس کی طرف اور ایک بیت اللہ کی طرف. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ منورہ ہجرت کے بعد 17 مہینوں تک بیت المقدس کو قبلہ بنا کر نمازیں ادا کی گئی. ایک دن اسی مسجد قبلتین میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے کہ دربار الہی سے دوران نماز بیت اللہ کی طرف رخ کرنے کا حکم ہوا، اس لیے اس کو مسجد قبلتین کہا جاتا ہے. جبل احد، جبل احد کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، احد جبل یحبنا ونحبہ، ترجمہ، احد ایسا پہاڑ ہے جو ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم اس سے محبت کرتے ہیں. بخاری، احد پہاڑ کے دامن میں مشہور غزوہ غزوہ احد ہوا جن میں 70 صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین شہید ہوئے تھے. ان میں آپ کے ام محترم سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی ہے. مستحب یہ ہے کہ شہداء احد کی زیارت ہر جمعرات کو کی جائے. ملا علی قاری رحمتہ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ جبل احد اور شہداء احد دونوں کی زیارت کی مستقل نیتیں کرے، اور شہداء احد پر سلام پیش کرے، اور ایصال ثواب کا اہتمام کرے. مساجد ستہ، مسجد الفتح، مسجد سلمان فارسی، مسجد علی، مسجد عمر، مسجد سعد بن معاذ، مسجد ابو بکر، یہ 6 مسجدیں اسی جگہ بنی ہوئی ہے جہاں پر غزوہ خندق کا واقعہ پیش آیا تھا. مدینہ منورہ کے مشہور پہاڑ جبل صلاح کے دامن میں یہ مسجدیں ہیں.
جہاں جس صحابی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے متعین فرمایا تھا اسی مقام پر ان کے نام سے مسجدیں بنا دی گئی تھی۔ پہاڑ کے دامن میں ایک اونچا ٹیلہ ہے، اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ خندق کے موقع پر تشریف فرما تھے۔ وہاں پر ایک مسجد الفتح کے نام سے بنائی گئی 1424 ہجری میں جبل صلح کے دامن میں مسجد خندق کے نام سے ایک بڑی مسجد بنا دی گئی ہے، اور مساجد ستہ میں سے بعض مسجدیں ان میں شامل ہو گئی ہے۔ نوٹ، باقی اور بھی مقامات مقدسہ ہیں جن کی تعداد 30 تک گنوائی جاتی ہے، اگر ہو سکے تو ان کی بھی زیارت کرے۔ 40 نمازیں، مرد حضرات مسجد نبی میں 40 نمازیں با جماعت ادا کرے، 40 نمازوں کی پابندی سے عذاب قبر اور نفاق سے برات اور جہنم سے خلاصی نصیب ہوتی ہے۔ مدینہ سے واپسی، جب مدینہ منورہ سے واپس ہو تو طریق بالا کے مطابق روزے اقدس پر حاضر ہو کر سلام عرض کرے، اس جدائی پر آنسو بہائے اور دعا کرے، اور دوبارہ حاضری کی حسرت کے ساتھ واپس ہو۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔